बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। नजीबुल्लाह न्याज़ी अपने चैनल की तरफ से आपको खुश आमदीद कहता है और चलते हैं विलाग की तरफ। तो आज मैं अपने विलाग का आगाज़ एक खूबसूरत सराइकी शेर से करता हूँ। वो है कि तैनू कुल मखलूक तू अफजल करके तेरी रब साईं इज़्ज़त वधाइए। तैनू कुल मखलूक तू अफजल करके तेरी रब साईं इज़्ज़त वधाइए। मसजूद बना के कुदसियां नू तेरी शान अजीम बनाइए। करें माफ तो कासें पुछ सकदा जिहड़ी गल मेरे जहन च आईए। बंदा हो के बंदे नू लुटना ना ये कित्थों दी दस बंदे आइए। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज जो किस्सा हम शुरू करते हैं ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से आगे है। जब तूफ़ान नूह ख़त्म हुआ तो समानीन एक बस्ती बनी जिसमें 80 मुसलमान थे। कुल रूए ज़मीन पर वही लोग थे, आदम सानी थे वो। फिर उसके बाद उनसे बढ़ना शुरू हुआ। फिर हज़रत साम जो बेटे थे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की, उसकी औलाद बढ़ी और वो इतने कवि हैकल किस्म के लोग पैदा हुए। बहुत ज़्यादा सनद अपना ज़राअत ने भी तरक्की की। इंतहाई खुशहाल किस्म के लोग थे। वक्त गुज़रता गया, वो लोग शौकिया तौर पर खैमों में रहने के आदी थे और ख़ुद खैमे बनाते थे, उनमें रहते थे, सुतूनों वाले खैमों में। फिर उसके बाद उन्होंने अपने अय्याशी के लिए पहाड़ों पर महल्ला तमीर करना शुरू कर दिए, जबकि रहते वो खैमों में थे। अय्याशी बढ़ती गई। मुसलमान की खसलत में है कि जब वो खुशहाल होता तो अय्याश हो जाता, अय्याश होने के साथ वो नाफरमान हो जाता है। यही कुछ उस कौम के साथ हुआ। उन्हें फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने के वो 5 बुत वुद, सवा, यगूस, यऊक और नस्र याद आ गए और उन्होंने फिर मुजस्समा साजी शुरू कर दी। क्योंकि ये काम तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में शुरू हुआ था, बुत परस्ती का। वो कौम एक तबाह हुई, लेकिन फिर भी उन्होंने कहीं से या शैतान ने उनको बताया, उन्होंने फिर बुत परस्ती शुरू कर दी। चलते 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 फिर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम जो उसी कौम में थे, कौम थी कौम आद, उनको उम्म सामिया कहा गया है, यानी हज़रत साम अलैहिस्सलाम की औलाद। तो उनको हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को भेजा गया। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की वहदानियत का उनके सामने प्रचार किया, उनको वाद व नसीहत फरमाई कि एक खुदा की इबादत करो, ये बुत आपको कुछ नहीं दे सकते। काफ़ी अरसा तक वो लग रहे, लेकिन वो जो दूसरा में बदबख्त कौम थी वो उनकी बात मुँह में ना आई, बल्कि उल्टा उनको इज़ार रसानी का काम शुरू कर दिया, उनको तंग करना शुरू कर दिया कि तू हमें ऐसे खुदा की पूजा को कहता है जिसको ना हमने देखा है, ना उसकी कोई निशानी हमारे पास है, तो हम अपने बाप दादा का रास्ता कैसे छोड़ दें। इस तरह हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने उनको बहुत समझाया कि अल्लाह ताला वो वाहिद ज़ात है जिसने तुम्हें ये खेतियाँ दी, जिसने तुम्हें सब नेमतों से नवाजा है, और उसके अजाब से बचो। लेकिन उस कौम ने फिर एक और तरीका शैतान के कहने पर निकाला। उन्होंने कहा देखें जी, आपको जो कुछ चाहिए आपको हम दे सकते हैं, आप ये काम छोड़ दें तबलीग वाला, हम नहीं तेरे खुदा को मानते। तो फिर मोहसिन नकवी ने कहा था कि हालात के कदमों में कलंदर नहीं गिरता, टूटे जो कोई तारा ज़मीं पर नहीं गिरता, गिरते हैं समंदर में बड़े शौक़ से दरिया, लेकिन किसी दरिया में समंदर नहीं गिरता। वो अल्लाह के पैगंबर थे, लालच से पाक वो हस्ती थी। तो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि भाई मुझे तुम्हारी कुछ चीज़ नहीं चाहिए, मुझे मेरा अजर मेरा अल्लाह देगा और उससे बेहतर अजर देने वाला कोई है ही नहीं। ये लोग जब तंग आ गए, उनको मजनू खबती नौज़ुबिल्लाह कहना तक शुरू कर दिया, ये दीवाना है, मजनून है। फिर उसके बाद बात जहाँ तक है कि आपका तरह तरह से तमस्खर उड़ाया गया। तो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे कोई परवाह नहीं तुम जो कहते हो, लेकिन मेरी बात मान दो कि अल्लाह ताला का अजाब आने वाला है, उससे बचो। तो जब वो तंग आए वो लोग कुफर मुशरिकीन, तो उन्होंने कहा यार तू जिस अजाब से डराता है अपने खुदा को कह लाए हम पर अजाब देख लेते हैं, अजाब को भी हम देख लेते हैं। तो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने कहा कि अजाब अल्लाह ताला का तुम पर आकर ही रहेगा। उसकी वजह यह है कि जो तुम लोगों की नाफरमानियाँ हद क्रॉस करती जा रही हैं, तो तुम्हें तो अपना कौम नूह से सबक सीखना चाहिए, बल्कि इबरत हासिल करनी चाहिए। लेकिन वो लोग इस बात पर भी ना माने, क्योंकि उनके मुकद्दर में ये बात थी नहीं।
پھر اس طرح ہوا کہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کی وعید آ گئی کہ اے ہود، اس قوم پر ابھی ان کا عذاب مقدر بن چکا ہے۔ تو پہلا عذاب جو آیا وہ آیا طویل خشک سالی کا، 3 سال تک کوئی بارش نہ ہوئی، اور بارش نہ ہونے سے ندی نالے چشمے سب کچھ خشک ہو گئے، مویشی مرنے لگ گئے، ان کے باغ جو تھے بڑے عالی شان باغ تھے وہ بھی خشک ہونا شروع ہو گئے۔ تو یہاں تک کہ انسان کو پینے کے لیے پانی نہیں ملتا، بڑی دور دور سے جا کے پتہ چلتا ہے پانی ہے وہاں لے کر آتے تھے۔ تو اس کا انہوں نے تیسرے سال انہوں نے توڑ یہ نکالا، کہتے ہیں یہ خشک سالی ختم نہیں تھی، چلو مکہ میں چلتے ہیں اور مکہ میں چل کے اپنے بتوں کا جو بڑا خدا ہے اس سے بات کرتے ہیں۔ وہاں چلے گئے، کیونکہ قوم عاد کی حکمرانی پوری عرب جو حجاز تھا یہاں تک تھی، تو وہاں گئے۔ وہاں مکہ کے سردار نے ان کو بہت ہی عالی شان استقبال دیا، بہت ہی ان کی شان میں جناب ضیافتوں کا اہتمام ہوا۔ ضیافتیں کھانے کے بعد رقص و سرور کی محفلیں ہوئیں۔ تو اس زمانے کے 2 قبیلے تھے، بنی لقمان اور بنی نجار، اس کے 2 آدمی بھی اس وفد میں شامل تھے جو کہ مسلمان تھے۔ تو انہوں نے بار بار کہا کہ یار ہم آئے کس لیے ہیں، چلو چل کے اللہ سے معافی مانگتے ہیں، تم لوگ کس چکر میں پڑھ کر روز شراب و شباب رقص و سرور کی محفلیں یہاں اٹینڈ کر رہے ہو۔ انہوں نے جو کفار تھے انہوں نے ان دونوں آدمیوں کے، ایک کا نام لقمان بتایا جاتا ہے، دوسرے کا نام سعد بتایا جاتا ہے، ان کو بہت مارا پیٹا کہ تم کس چکر میں، تم تو ہود کے آدمی ہو۔ رزلٹ یہ نکلا کہ جب مہینہ ان کی مہمان نوازی ہو گئی تو آخر کو سردار مکہ نے کہا کہ یار تمہارا کیا پروگرام ہے؟ انہوں نے کہا جی ہم تو آئے ہیں حرم شریف میں دعا مانگنے کے لیے کہ کچھ سالی ہم پر بہت آئی ہوئی ہے۔ تو وہ گئے حرم میں، جا کر انہوں نے اپنے طریقے سے کوئی دعائیں کیں کہ ہمیں کوئی بارش دے، خدا کو اللہ تعالیٰ کو فریاد کی۔ تو عین اسی ٹائم کالے سیاہ بادل آسمان پر چھا گئے۔ وہ بہت خوش ہوئے کہ ہماری دعائیں قبول ہو گئی ہیں۔ وہاں سے وہ واپس لوٹے تو اللہ تعالیٰ نے بذریعہ وحی حضرت ہود علیہ السلام کو فرمایا کہ ہود اپنے ساتھیوں کو لے کر ایک گھاٹی میں چلے جاؤ، اب عذاب شروع ہونے والا ہے۔ پھر یہ ہوا کہ ایک تیز آندھی چلی۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ دیو ہیکل قسم کے لوگ تھے، بہت بڑے بڑے، جہاں تک بعض روایات مورخین لکھتے ہیں کہ وہ قوم عاد اتنی طاقتور قوم تھی کہ ایک آدمی 50 من وزن اٹھاتا تھا۔ ابھی 50 من کے کلو بنائیں یا سیر بنائیں تو 50 کے 200 کلو بنتے ہیں، 200 کلو ایک آدمی اٹھا لیتا تھا وزن، بلکہ ساری میں 50 من کے 200 کلو بنا رہا ہوں، کچھ زیادہ ہی بنتے ہیں اس کے۔ تو بہت طاقتور لوگ تھے۔ جب عذاب آیا اللہ تعالیٰ کا تو تیز آندھی ہے۔ پہلے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر تو پانی کا عذاب آیا تھا، ان پر اللہ تعالیٰ نے آندھی کا عذاب بھیج دیا۔ آندھی کا عذاب کا یہ ہوا کہ اتنے دیو ہیکل لوگ تھے، ان کو اٹھا کے مارا گیا۔ ان کے جو عالی شان محلات تھے پہاڑوں پر وہ سارے زمین بوس ہو گئے، خیموں میں جو رہتے تھے خیمے اڑ گئے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ وہ سارے کے سارے واصلے جہنم ہو گئے۔ پھر ایک پرندوں کی فوج اللہ تعالیٰ نے اتاری۔ یہ تھا ایک بتاتا چلوں کہ یہ طوفان 8 دن اور 7 راتیں رہا ہے، پھر جا کے یہ تھما ہے۔ اس میں حضرت ہود علیہ السلام کے پیروکار جو تھے مسلمان تھے وہ لوگ محفوظ رہے، باقی کفار سب صفحہ ہستی سے مٹ گئے۔ اس کے بعد ایک پرندوں کی ایک فوج آئی آسمان سے، اور انہوں نے لاشیں اٹھا کے سمندر میں سب پھینک دی اور یوں زمین کو صاف کیا۔ تو اس کے بعد حضرت ہود علیہ السلام اور جو مسلمان تھے انہوں نے پھر دوبارہ زندگی کا آغاز فرمایا۔ روایات میں ہے کہ حضرت ہود علیہ السلام کو 50 سال کی عمر میں نبوت ملی تھی اور تقریباً 100 سال تک وہ رہے۔ اسی دوران یہ طوفان آیا اور بستیاں تباہ ہو گئیں۔ صرف وہ بستیاں جو اس علاقے سے باہر تھیں، اخلاط اور حضر موت کا یہ علاقہ تھا جہاں سے یہ شام عراق اس علاقے میں آتا ہے، تو اس سے جو باہر بستیاں تھیں کچھ لوگ وہاں کے کو بچ گئے، وہ طوفان میں نہیں آئے، باقی یہ سب لوگ تقریباً غرق ہو گئے۔ تو رزلٹ کیا نکلا کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہمیشہ عذاب کا سبب بنتی ہے۔ میرے بھائیو، آپ لوگ شکر کریں کہ آپ رحمت العالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لوگ ہیں، کہ اتنی نافرمانیاں جو اس زمانے میں پڑھتا آ رہا ہوں وہ سب کی سب ہمیں موجود ہیں، لیکن نہ تو ہماری شکلیں تبدیل ہوئی ہیں اور نہ اللہ کا عذاب ہم پر آیا ہے۔ صرف یہ دیکھ رہے 2005 میں ایک زلزلہ آیا تھا جس نے پورے کشمیر کو تباہ کر دیا تھا۔
تو اس طرح اللہ تعالیٰ کا عذاب کوئی بعید نہیں۔ اس عذاب سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا اقرار کریں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجیں، اور ساتھ ہی استغفار کا کثرت ذکر کریں۔ میں اپنے بلاغ کو یہیں پہ ختم کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صراط مستقیم کے چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم۔